बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई मोहतरम व मुकर्रम नाज़रीन व सामिईन, हमारे उलमाए किराम इन दिनों में मुसलसल बड़े बड़े उलमा दुनिया से चली गई। हमारे इन उलमा की वफ़ात के बाद, दुनिया से जाने के बाद, ममाती टोला ने उनकी बहुत बड़ा बुरी तरीके से मजाक उड़ाया, उनको मुशरिक और बिदती कहना शुरू किया। मैंने तो उन सब का जवाब अपने पुश्तो बयानात में रिकॉर्ड की है और उनको पहुंच गई है बाहवाला तफसीली जवाबात उनकी एतराज़त मैंने पुश्तो ज़बान में की है। साथियों की सराहत पर मैं ये 2 मिनट मुख्तसर क्लिप में उनको सिर्फ ख़बरदार करना चाहता हूँ कि अब हमारी उलमा के ख़िलाफ़, हालांकि हदीस में ला तसुब्बुल उलमा, दुनिया से चली गई बस अपनी ज़बान को बंद रखो, लेकिन उनको न शर्म आया और न हया, और मुसलसल दुनिया से रहलत के बाद उन्होंने उनके ख़िलाफ़ बक बक शुरू किया। खुसूसन पंजाब का कौवा खज़र हयात के नाम से जो बड़ा मुर्दार शक्ल, मनहूस शक्ल है जिसकी, और फिर वो भी मुसलसल बक बक कर रहा है। और खुसूसन शफ़ीक़ुल उम्मा पीरी तरीक़त रहबरी शरीयत मौलाना हज़रतुर्रहमान हज़ारू इदाम नव्वरल्लाहु मरक़दहू के ख़िलाफ़ मुसलसल बकवासात कर, जितनी एतराज़ात और इल्ज़ामात उन्होंने लगाई उन सब की जवाब एक एक की जवाब मैंने रिकॉर्ड किए पुश्तो में अल्हम्दुलिल्लाह अपने बयानात में, खुसूसन कल जुमा में। लेकिन मैं उर्दू में उनको अपने ये पैगाम भेजना चाहता हूँ कि पंजाब का कौवा मुझे आपके बड़े मालूम है, आप अहमद सईद चतरोगढ़ी के रास्ते पर जा रहे हैं, जिसकी खबर से 3 दिन से कुत्ते की आवाज़ें आ रही थी, वो पक्का मुनकरी हदीस, आप भी पक्के मुनकरी हदीस से। मैं आपको आपके लहजे में बता देना चाहता हूँ कि आप गैरत करें, मेरे सामने बैठे, मेरे साथ बैठे, आप अपने उसूल की रोशनी में सिर्फ अपने आप को मुसलमान साबित करें। अब बाकी बातें बाद में करेंगे इंशाल्लाह। मैं 35 दलाइल से आपकी उसूल के मुताबिक आपको काफिर साबित करूंगा इंशाअल्लाह। मैं साबित करूंगा पक्का मुनकरी हदीस से, साबित न कर सका तो मैं अपने खून बख्श दूंगा आपको इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाह करके मैदान में कोई और ममाती खज़र हयात के शागिर आना चाहिए इसी मौजू पर, खज़र हयात की इस्लाम को मुसलमान साबित कर सकती है तो बिस्मिल्लाह करे, वो मैदान में आए। दूसरी बात मैं उनको बता देना चाहता हूँ, तुम्हारे बड़ों को मैंने देख लिया है, जब मरने के बाद उसके चेहरे को लोगों को नहीं दिखा सकती, उनके कब्रों से कुत्ते की आवाज़ें आने शुरू हो जाती, और तुम हमारे बड़े हज़रत हज़ारवी रहमतुल्लाह का वो मुस्कुराता हुआ चेहरा, वो क्या पैगाम दे रहा था? आपको शर्म भी नहीं है? उसके ख़िलाफ़ तुमने बक बक किया, बकवास किया। मैं उम्मीद रखता हूँ कि तुम में कोई भी आपको गैरत दिला देगा और अपने इस्लाम पर तो मेरे साथ बैठकर बात करने के लिए आपको कभी तैयार करेगा इंशाल्लाह। फिर मैं आपको आसमान में तारे दिखाऊंगा इसी दिन इंशाल्लाह, जब आप मेरे सामने बैठेंगे अपने इस्लाम और कुफर पर। दूसरी बात यह है कि हज़रत पीरी तरीक़त रहबरी शरीयत मौलाना हज़रतुर्रहमान हज़ारवी रहमतुल्लाह के हवाले से उन्होंने क्या कहा है कि उनको शेख सलीमुल्लाह खान साहब वगैरह वगैरह काबिर ने बिदती लिखा और फुला लिखा। हालांकि वो जो तनाज़ा पे मसला आ गया था किसी किताब पर तकरीज़ लिखने की वजह से, इसी वक्त इसका ख़ात्मा वापस हो गया था। ये इस्लाही मफ़ाहीम और काबिर का मसलक व मशरक से मुतल्लिक़ जमात अहले सुन्नत देवबंद के आपस की एक हालिया क़ज़िया का ख़ात्मा हाफिज़ निसार अहमद अल हुसैनी और इसी पर तइदाद हज़रत ख्वाजा खान मोहम्मद साहब, शेख सरबर खान सफदर साहब, डॉक्टर शर अली शाह साहब, मुफ्ती अब्दुल सत्तार साहब, मौलाना अब्दुल मजीद लुधियानवी साहब, शेख सलीमुल्लाह खान साहब रहमहुल्लाह, शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी साहब दामद बरकातुहुल आलिया, मौलाना तल्हा कांदेलवी रहमहुल्लाह, पीर सईद मुख्तार शाह साहब दामद बरकातुहू, मुफ्ती निज़ामुद्दीन शाह मिज़ी शहीद रहमहुल्लाह वगैरह अकाबिर की तइदाद इस पर मौजूद। वो मसला तो ख़त्म हो गया था, आपको शर्म भी नहीं आता है, उसको दोबारा आप दोहराती हैं। फिर सबसे बड़ा एतराज़ उन्होंने एक और भी किया है, वो ये कि ये तासुर दे रहा है कि हज़रत के जनाजे में तूफ़ान आया था और ये मुनाफिक की होने की अलामत है। नऊज़ुबिल्लाह नऊज़ुबिल्लाह। मैं इस मुनाफिक को बता देना चाहता हूँ, पंजाब के इस कवि को, कि हज़रत रहमतुल्लाह की मकबूलियत का इससे बड़ा और क्या दलील हो सकता है कि हज़रत रहमतुल्लाह की वफ़ात के बाद चंद घंटों, सिर्फ चंद घंटों में लाखों का जनाजा
پورا روڈ بلاک، پورا پنڈی بلاک، جتنے لوگ آئے تھے، علماء تھے اس میں، طلباء کرام تھے اس میں، صوفیاء کرام تھے اس میں، تبلیغی حضرات تھے اس میں، مجاہدین تھے بڑے پیمانے میں اس میں عام ہر طبقہ فکر کے مسلمان موجود تھے اور سب رو رہے تھے۔ یقیناً حضرت کی مقبولیت کے لیے یہ کافی تھا، اور وہ مسکراتا ہوا چہرہ حضرت کی۔ باقی دوسری بات یہ کہ وہ طوفان نہیں آیا تھا، انتہائی گرمی تھا، اللہ تعالیٰ نے بارش برسا دی، گرمی کو ختم کیا، موسم کو خوشگوار کیا، اور یقیناً اسی دن آسمان کی وہ سرخی میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تھا، پوری مسلمانوں دیکھ لیا تھا۔ اور روایت قرآن مجید کے آیت وما بکت علیہم السماء والارض وما کانوا منظرین، یہ تفسیر طبری ہے میرے ہاتھ میں، اس کی جلد نمبر 10 ہے، صفحہ نمبر 96 ہے۔ اسی میں روایت موجود ہے ان بکاء السماء حمرۃ اطرافها۔ اسی طرح اس میں تفسیری روایت نقل کرتے ہیں، یہ دوسری تفسیر بغوی میں بھی یہی لکھا ہے کہ جب مومن بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے تو اسی آیات، یعنی جب نیک بندہ دنیا سے چلا جاتا ہے، حضرت امام عطا رحمہ اللہ کا قول نقل کرتے ہیں بکاء السماء حمرۃ اطرافها، یہ آسمان کی کناروں پر سرخی آتی ہے، اور میں نے خود تمام مسلمانوں نے دیکھ لیا تھا۔ اور شیخ سرفراز خان صفدر صاحب نور اللہ مرقدہ وہ اپنے تفسیر میں لکھتے ہیں زمین اور آسمان کا رونا۔ اس مقام پر مفسرین نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کی ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس وقت کوئی مومن فوت ہوتا ہے تو اس پر آسمان اور زمین روتی ہے، زمین کے رونے کی وجہ وہ جگہ ہے جہاں وہ نماز پڑھتا تھا، اٹھتا تھا، بیٹھتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے والا بندہ جب فوت ہو جاتا ہے تو آسمان کے دروازے بھی روتے ہیں، ایک وہ دروازہ جس سے اس کے نیک اعمال اوپر جاتے، اب وہ بند ہو گیا، اور دوسرا وہ جس سے اس پر رب کی رحمت اور رزق نازل ہوتا تھا۔ تو مومن جب فوت ہوتا ہے زمین بھی روتی ہے، آسمان بھی روتا ہے، اور فرعونیوں کے مرنے پر نہ زمین روئی اور نہ آسمان رویا، بلکہ آن صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنازہ دیکھ کر فرمایا مستریح او مستراح منہ، یہ آرام پانے والا ہے یا اس سے آرام حاصل ہو گیا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین نے عرض کیا حضرت اس کا کیا معنی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ مومن ہے تو دنیا کی مصیبت اس کی جان چھوٹ گئی، جنت کی خوشیوں اور نعمتوں میں چلا گیا تو یہ راحت پانے والا ہے، اور اگر یہ برا ہے تو یستریح منہ العباد والبلد والشجر والدواب، تو اس سے بندوں نے راحت حاصل کر لی، سڑکوں اور دیواروں نے راحت حاصل کر لی، حیوانوں اور درختوں نے راحت حاصل کر دی۔ یہ بخاری شریف کی روایت ہے۔ اس طرح تفاسیر روایات موجود ہے، لیکن میں خوف طوالت کی وجہ سے اس کو چھوڑتا ہوں، لیکن صرف اس کو اتنا بتا دینا چاہتا ہوں کہ ہماری اکابرین کے مذاق اڑانے سے پہلے آپ کو صرف اپنے گھر کی خبر لینا چاہیے کہ آپ کے بڑے جب فوت ہو جاتے ان کے کیا حال ہوتے، آپ اس کے چہرہ کسی کو نہیں دکھا سکتے۔ دوسری بات یہ کہ اس کے حضرت ہزاروی رحمہ اللہ کی گستاخی اور بے ادبی اس پنجاب کے اسکوی کو کہاں تک لے گئی؟ اپنی جماعت اشاعت التوحید صوبہ پنجاب کے امیر حضرت مولانا اشرف علی صاحب، انہوں نے نوٹس جاری کیا تھا اور اس کو اپنی جماعت سے معطل اور خارج کر دیا۔ یہ ابتدائی سزا ہے، ابتدائی عشق ہے، روتے ہیں کیا، آگے آگے دیکھ کے ہوتا ہے کیا، آگے دیکھ انشاءاللہ دنیا میں اللہ تعالیٰ آپ کو عبرت بنائے گا۔ میں آخر میں دوبارہ اپنی بات کو دہراتا ہوں، پنجاب کی اس کوے کو بتا دینا چاہتا ہوں، آپ میں اگر رتی بر غیرت ہے، میں آپ کو آپ کی اصول کے مطابق 35 دلائل سے کافر ثابت کروں گا انشاءاللہ۔ آپ غیرت کر کے میرے سامنے آئے، کسی شاگرد کو بھیجے، وہ میرے ساتھ شرائط لکھ دیں گے، ہم 3-4 علماء بیٹھیں گے، آپ کے مدرسے میں بھی ہم آنے کے لیے تیار ہے، صرف امن کی ضمانت دے دو انشاءاللہ۔ میں امید رکھتا ہوں کہ وہ پنجاب کا کوا مجھے خود جواب دے گا، اور مماتیوں سے ان کی شاگرد ہے وہ سخت بد زبان ہے، ان کی بد زبانی کا یہ عالم ہے، جب انہوں نے مماتیوں نے خود ان کو تنظیم سے نکال دیا تو اب یہ خود حضرت مولانا اشرف علی صاحب کو، شیخ غلام اللہ خان صاحب رحمہ اللہ کے بیٹے کو یہ مشرک، کافر، بدعتی، ابو جہل، یہ القابات، ان القابات سے یہ اس کو نوازتے، یہ ان کے حال ہے غریب کی۔ یہ خارجیوں کی طرح ہر جو اس کی مرضی کے خلاف ان پر کفر کے فتوے، اللہ نے اس کی شکل، اس منحوس شکل کو سے دنیا کو بتا دیا کہ یہ منحوس، دنیا میں اس کا حشر ہے انشاءاللہ العزیز۔
آپ مزید انتظار کریں، آپ کو اللہ تعالیٰ عبرت بنا دے گا انشاءاللہ العزیز۔ میرا چیلنج یہ خضر حیات اور ان کے شاگردوں پر قرض ہے، کوئی اور مماتی ان کی اسلام پر میرے ساتھ بات کر سکتی ہے تو وہ آئی میدان میں، پہلے تو وہ خود آئی، نہیں کر سکے تو ان کی کوئی شاگرد بھی آ سکتا ہے، میں اس کی کفر پر بات 35 وجوہات سے ان کے اصول کے مطابق ان کو کافر ثابت کروں گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم کو ایسے گستاخ اور بد زبان لوگوں سے ہم کو اور تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ وآخر دعوانا